کیڈٹ کالج سانگھڑ لیٹسٹ جاب ڈیٹیل بلو جاب لوکیشن سینگ پاکستان آرگنائزیشن کیڈٹ کالج کوالیفیکیشن ماسٹر بیچلر انٹر میٹرک فریم اپلائی آن لائن کلک ہیئر لاسٹ ڈیٹ 20 اگست 2023 سیلری 20,000 to 40,000 vacant positions, check yourself, and this is advertisement, you can check this too. How to apply in Cadet College jobs, you can check yourself.